علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں ناخدا نیوز کی اسپیشل رپورٹ۔ ناخدا مسلم ایلفر ایسوسی ایشن نارتھ کینرا کا سالانہ اجلاس مورخہ 27 فروری بروز اتوار کو کمٹا گٹکاگل کے توحید ہائی اسکول میں جناب علی شاہ ساتھوڑکر کی صدارت میں منعقد ہوا۔ آئے ہوئے تمام ممبران نے ایسوسی ایشن کو مضبوط بنانے کے لیے اپنی اپنی تجاویز پیش کی۔ بعد از نئی میعاد کے لیے نئے ذمہ دار جو کیسے کرنا ہے تعلیم کے بارے میں سیکرٹری پٹیا صاحب ہر سال میں بالکل آج پٹیا آج جو کہ دلت دیا ہے موٹے موٹے ہوتے اور تو پڑ رہے ہیں، لیکن ہم چاہے کہ یہ ہوتا ہے کیسے ہوتے ہیں ہم چیزیں کر رہا ہے پڑھ سکتے میں تو جا کے پڑھا نہیں جائے اسٹیپ میں چڑھ نہیں ایک لاکھ ڈھائی کے لیے کہہ دیجیے کہ یا تو جہاں سے جہاں سے سیکنڈ ایئر کیا ہے تہاں پہ ایک لو ماسٹر ڈگری بگری کہاں سے ایسا ہمچے کتنا ہوتے ہیں ہمیں سگری جب بسوں گی نہیں کرنا چاہیے کام آتا سگرا تاؤن ہم سگر کر سکتے جب تری کا ہم کی کمیٹی مضبوط ہوئی نہیں ہمیں ہر میٹنگ ہمیں اپنا اپنے خیال ظاہر نہیں کر وقت ہمیں گھن تمہیں کا کیا ایسوسیشن ہے واسطہ کا کر رہا ہے واسطہ کا کر رہا ہے چلو ہے تو جاب کرنا کرنا نہیں رہا آدھی کال جو کون وچارتے ہیں یہ سوچ لا ہوں کہ ہمیں کتنا تعاون کروں چلو ایسا ہے اگر ہمیں مضبوط کرتا ہے ہم تو سگر ایک بھتر یوں جاتے ہیں ہم ہر ایک گلا ساوکا ساوکا سی کنٹرول بھتر یوں جو کا ہے پڑا جان کے ایک سکوٹ ہمیں قوما کی بھلائی ہوئے پر اسے سمجھتے ہیں دارجلی کا ناگپور لکھا مسلم ٹو بھی لکھا سی ٹی سی کالم دھون جاتی ایک کالم تین لکھتے ہیں دارجی ناگپور نہ مسلم خرچ ہم ایکسپٹ کروشی خرچ ایکسپٹ کرنا نہیں تو نسل محلہ تلا اعلان کیا سکتا ایسوسیشن کے فائدے کی بات کرتے نہ دوسری بات کیا بول رہا پورے ممبرس میرے تو اچھے ہمیں خالی ممبرس ہوں کام بھی کر لو جدوجہد الحمد للہ اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے آمین نہ لاسکار جو آسات خاص کر لاسکار جو آسات اسپیشل جو کا ہوتے تو کوشش کروں ممبرس یا کوئی جماعت طرف یا کوئی سامان دن جو کا اصول جا کے دے لے یہ بجٹ اصولی ہم جو جمع ہو سکتے خالی ایک اصولی ہونا یہ ہم سمجھے ہو سکوں نہیں ہم لوگ بینگلور بھی آسات خاص کر اللہ تمہیں سنگتا بھی دبئی چا بھی تو سنگا بینگلور گرادری اگر خاص کر ایسوسیشن طرف میں کون دے الحمد للہ انکار کرنا نمبر تین جو گرادری باہر آسات ती गलत बात बरोबर दादा हे बदलला मात्र आडत आम्ही हो मसला आमच्या हेजे भितर असे आता जटले जटले हे असतात त्याला जमा तो आले तर हा जमाते माणसाला विचारा हो मसला हर हेजे भितर असे तर काय घेतला सगळे आम्ही एक चोकट नेते नाही चोकट हे आम्ही चालू जो हेजे भितर पुढलं जो मसला असे नुकसान फायदा आम्हाला मालूम असे कोणाला फायदा झाली कोणाला नुकसान झाले सगळं आम्हाला मालूम म्हणजे जो पुढला आम्हाला काय हालात मालूम नाही आता नवा याला सांगते मी तुम्हाला काय करू शकेल आम्ही भी इंसान तुम्ही भी इंसान आम्ही सगळे वोट होऊन चाललो कोणची कोणाला उमेद असे आवामाची खिदमत कोणी केला कोणी दिला उमेद असे ते बाकाय येतात आणि खिदमत करतात त्याच्यावर काही नाही कोण कोण सॅलरी येत नाही ते आम्ही एक खिदमत करलो आवामाची खिदमत कळ आमचे बॉस आमचे इस्लाम मुसलमान बॉस आम्ही अल्लाला काय जवाब द्यावला کمپلسری کمپلسری